आले मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अला मा हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा तअबुदून मिन दूनिल्लाहि औसाना व तख़लुक़ूनहु इफ़्का। सलवात पढ़ें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रज। जी, तौहीद की गुफ्तगू जारी थी। तीसरा दर्स है कि हम खुदा की खालिकियत के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। ये जो खुदा का इसम है खालिक, अस्माए हुस्ना में से है, और ये जहन में रखिएगा कि ये हम बतौर मिसाल ज़िक्र कर रहे हैं, वगरना तमाम अस्माए हुस्ना इसी तरह। जब आप एक खालिक को रखेंगे तो उसमें राज़िक भी रख सकते हैं आप, शाफ़ी भी रख सकते हैं आप, मुहय्यी भी रख सकते हैं आप, मुमीत भी रख सकते हैं आप। तो ये बतौर मिसाल खालिकियत का ज़िक्र हो रहा है कुरान करीम में, वगरना सारे अस्माए हुस्ना बतौर मिसाल इसी तरह आप कुरान में तहकीक कर सकते हैं कि इसी तरह ज़िक्र हुए हैं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुमने अल्लाह और गैर खालिक को यकसां करार दे दिया। ये मुशरिकों से इरशाद फरमाया। हालांकि अल्लाह खालिक है और गैरुल्लाह या बुत खालिक नहीं है। खालिक नहीं है यानी जो खालिक नहीं है उसे खालिक जैसा समझते हो, तो उसे खालिक जैसा समझते हो कि सूरह अनाम की आयत नंबर 20 ने कहा वल्लज़ीना यदऊन मिन दूनिल्लाह, जिन लोगों की वो सब इबादत करते हैं, पुकारते हैं। जो तर्जुमा करें, यदऊन दुआ करते हैं, पुकारते हैं, इबादत करते हैं, सारे तर्जुमे हो सकते हैं। ला यखलुकून शैया, वो किसी चीज़ को खल्क नहीं कर सकते। वहुम युखलकून, हालांकि वो मखलूक खुदा है। पर जो खालिक नहीं है उसकी इबादत क्या है? झूठ। उसकी इबादत झूठ है, उसकी इबादत अफसाना है। कि ये जुमले सूरह अनकबूत की आयत नंबर 17 ने कहे, इन्नमा तअबुदून मिन दूनिल्लाहि औसाना, सिर्फ तुम इबादत करते हो अल्लाह के अलावा बुतों की, व तख़लुक़ूनहु इफ़्का, और ये झूठी इबादत है। ये इबादत तुम्हारी अफसाना है, क्योंकि वो लायक इबादत है नहीं। बस एक नुक्ता जो जहन में रखना है, खुदा कह रहा है जो खालिक नहीं है उसे माबूद ना मानो, उसकी इबादत ना करो। अगर जो खालिक नहीं है जिसकी इबादत की, तो ये इबादत तुम्हारी अफसाना है। ये तुम्हारी इबादत क्या होगी? अफसाना होगी। कि सूरह रात की आयत नंबर 16 ने कहा कुलिल्लाहु खालिकु कुल्लि शैइन, कह दो कि अल्लाह हर चीज का खालिक है। वह हुवल वाहिदुल कहार, वो वाहिद कहार है। यहाँ कहार बेमाना है, ये नहीं है कि कहार यानी गजब नाजिल करने वाला। यहाँ कहार सिफ्त है वाहिद की, यानी खुदा वाहिद है कि गैर खालिक इसकी खिलकत में शरीक नहीं। मुरादी कोई भी गैर खुदा जो है वो इसकी खिलकत में शरीक नहीं। खुदा ये कह रहा है कि खालिकु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल कहार, यानी गैर खुदा शरीक नहीं है। कहार दूर करता है गैर खुदा के शरीक होने को। ठीक, बस खुदा ऐसा वाहिद नहीं है जिसका कोई शरीक हो। बस उसकी वहदत फिर काहिरा नहीं होगी। बस उसकी वहदत काहिरा है, उसका कोई शरीक नहीं है। बस वाहिद कहार अगर दोनों मिलाएं, आप दोनों मिलाएं तो उसका वाहिद कहार अगर दोनों मिलाएं तो उसका माना है अहद। ये जो आप कहते हैं कुल हुवल्लाहु अहद, बस कहार मिला लिया तो आप कह सकते हैं कि अहद है, यकता है। अहद है, यकता है कि अल्लाह का कोई कुफो नहीं, अल्लाह यकता है, अल्लाह का कोई हमसर नहीं। कि सूरह मायदा की आयत नंबर 72 में है। अब सवाल देखें जी, हमने कहा कि अगर तुम गैर खुदा को खालिक मानते हो और उसकी इबादत करते हो तो ये शिर्क, ये क्या हुआ? शिर्क हुआ। अब पिछली दफा जो हमने बात की थी एक, कि सूरह मायदा ने उसकी तरफ इशारा किया है। हम कह रहे हैं कि सूरह नाम ने भी किया कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने भी कहा है कि अन्नी अखलुक लकुम। बस
ان کی طرف بھی خلقت کی نسبت دی گئی ہے، تو وہاں کیا کریں گے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ غیر خدا کو اگر خالق مانو گے تو مشرک ہو جاؤ گے، تو جناب عیسیٰ کو اگر کیا مانتے ہو، خالق مانتے ہو، تو مشرک ہو۔ وہاں معاملہ کیسے حل کریں؟ جیسے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 72 نے کہا لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَ، کہ بتحقیق کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ خدا تین میں سے تیسرا ہے، ٹھیک؟ یا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، کہ خدا مسیح ابن مریم ہے، یہ کافر لوگ ہیں۔ اب وہ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ کیوں یہ کفر ہے، یہ کفر کیوں ہے؟ آپ نے فرمایا کہ خالق معبود ہو سکتا ہے، خالق کیا ہو سکتا ہے؟ معبود ہو سکتا ہے۔ آپ کے قرآن نے ہی کہا کہ بت خالق نہیں ہے، ہم بتوں کو نہیں مانتے، عیسائی کہتے ہیں ہم بتوں کو نہیں مانتے، لیکن آپ کے قرآن نے ہی کہا انی اخلق لکم من الطین، آپ کے قرآن نے ہی کہا کہ جناب عیسیٰ خالق ہے۔ اب کیا آپ کیا جواب دیں گے؟ اب آپ کیا جواب دیں گے؟ تو قرآن کریم نے ان کو کیا جواب دیا؟ قرآن کریم نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، غیر خدا اگر کوئی کام انجام دینا چاہے تو بغیر اذن کے ناممکن ہے، اذن الہی کے بغیر ناممکن ہے کہ کوئی کام انجام دینا چاہے۔ آپ پوری آیت تو پڑھیں، پوری آیت اگر پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ وہ تو اذن الہی سے کام کر رہے ہیں، وہ تو اذن الہی سے کام کر رہے ہیں۔ بس جو بھی غیر خدا کام انجام دے سکتا ہے وہ اذن الہی کے ساتھ، اذن الہی کے بغیر کوئی کام انجام نہیں دے پائے گا، اول۔ دوسرا، اللہ نے کہا کہ انسان کامل کے علاوہ کسی کو اذن نہیں ہے، انسان کامل کے علاوہ اللہ نے کسی کو اذن نہیں دیا کہ وہ خالق ہو۔ اب ہم بتاتے ہیں کہ خالقیت کی نسبت جناب عیسیٰ کو جو دینی ہے وہ کس طرح کی دینی ہے، وہ ہم بتاتے ہیں۔ بس یہ دو مطلب قرآن کریم نے کیا کہا؟ پہلا مطلب جو قرآن کریم نے کہا، اللہ تعالیٰ جواب یہ دیتا ہے کہ غیر خدا اگر کوئی کام انجام دینا چاہے تو اذن الہی کے بغیر ممکن نہیں ہے، ٹھیک؟ اور اللہ نے انسان کامل کے علاوہ کسی کو اذن نہیں دیا۔ یہ دو باتیں، سورہ سبا آیت نمبر 22، بہت ہی اہم آیت۔ قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُمْ، کہہ دو تم پکارو یا تم عبادت کرتے ہو جن کے بارے میں تم نے گمان کیا ہے کہ یہ خدا کے شریک ہیں، من دون اللہ لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات، وہ ذرا برابر بھی کسی چیز پہ ملکیت نہیں رکھتے، مالک کسی چیز کے نہیں ہیں، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں۔ وما لہم فیہما من شرک، نہ ہی کسی کام میں خدا کے شریک ہیں، نہ ہی کسی کام میں خدا کے مددگار ہیں، نہ ہی کسی کام میں خدا کے مددگار ہیں۔ یہ آیت نمبر 22، آیت نمبر 23، وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ، ان کی شفاعت خدا کے ہاں مقبول نہیں ہے، إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ، مگر خدا جسے اجازت دے دے۔ بس یہ چار صورتیں بتائی ہیں، سورہ سبا کی آیت نمبر 22 اور 23 نے چار صورتیں بتائی ہیں، تین صورتیں ناممکن، ایک صورت ممکن۔ بس یہ یاد رکھنا ہے کہ تین صورتیں ناممکن کون سی ہیں اور ایک صورت ممکن کون سی ہے۔ پہلی تین صورتیں جو قرآن کریم نے سورہ سبا کی آیت نمبر 22 اور 23 نے ناممکن بتائیں وہ یہ، پہلی ناممکن صورت، غیر خدا مستقل طور پہ کوئی کام انجام نہیں دے سکتا، ممکن ہی نہیں ہے کہ غیر خدا کوئی مستقل طور پہ کام انجام دے۔ یہ پہلی چیز۔ کیوں؟ یہ دیکھیں، قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ، کیونکہ وہ مالک ہی نہیں ہے۔ مالک حقیقی کون ہے؟ خداوند عالم، مستقل کسی کی حیثیت ہی نہیں ہے اللہ کے علاوہ۔ یہ پہلی چیز، بس غیر خدا کسی چیز پہ مستقل مالک تاکہ وہ مستقل کام انجام دے سکے۔ دوسری صورت، ناممکن دوسری صورت، غیر خدا شریک خدا ہو ایک کام میں، یعنی دو خدا انجام دے ایک کام کو، ناممکن۔ یہ کیا کہا قرآن نے؟ وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِن شِرْكٍ، کسی کام میں خدا کا کوئی شریک کہ ایک کام کو دو خدا کریں، ناممکن ہے، ٹھیک؟ یہ دوسری صورت۔
तीसरी सूरत, गैर खुदा अल्लाह का मददगार नहीं हो सकता। ये देखिए, वमा लहू मिनहुम मिन ज़हीरिन, कोई पुष्टपना, कोई मददगार खुदा का नहीं है। बस ये 3 सूरतें सूरह सबा की आयत नंबर 22 ने नामुमकिन कही। जब 23 नंबर आयत जब सूरह सबा की शुरू होती है तो उसमें मुमकिन सूरत बता रहा है खुदा। चौथी सूरत जो मुमकिन है वो क्या है? पहले तो मामला हल हो गया, ये कि तमाम काम मुस्तकिल तौर पे अल्लाह ताला अंजाम देता है, अल्लाह ताला अंजाम देता है, ये मामला हल है। लेकिन बाज को अल्लाह इजाजत देता है, बाज को अल्लाह इजाजत देता है कि वो उसके इज़्न से कोई काम करे, उसके इज़्न से काम करे। अब इज़्न हम बता रहे हैं कि इज़्न से मुराद क्या है। इज़्न से मुराद बाज लोगों ने गलत ले लिया और शिरक तक पहुंच गए। इज़्न से हम मुराद लेते हैं कि इज़्न से क्या मुराद है। और सूरह सबा की आयत नंबर 23 ने मिसाल दी है शफाअत करने की कि वला तनफ़उ शफाअतु इंदहु इल्ला लिमन अज़िन लहू, किसी की शफाअत उसके नजदीक नफा नहीं देगी सिवाय जिसे खुदा इजाजत दे। बस शफाअत हो या खिलकत हो, शफाअत की खिलकत की निस्बत आप इंसान कामिल की तरफ दे सकते हैं क्योंकि उससे इज़्ने इलाही हासिल। ठीक, ये चौथी सूरत मुमकिन हुई, ये चौथी सूरत मुमकिन हुई। ठीक, बस 3 नामुमकिन सूरतें और एक मुमकिन सूरत, ये सूरह सबा की आयत नंबर 22 और 23 ने बयान किया। लेकिन सूरह सबा की आयत नंबर 23 ये कहती है कि इज़्ने इलाही से है, यानी क्या? इज़्ने इलाही यानी क्या? यानी रहबरी और इमामत किसकी है? अल्लाह ताला की। अगर कोई इंसान कामिल कोई काम अंजाम देता है तो किसकी रहबरी में, किसकी इमामत में? अल्लाह ताला की इमामत, अल्लाह ताला की रहबरी में। यानी सारा कुछ किसके दस्ते कुदरत में है? अल्लाह ताला के दस्ते कुदरत में। अल्लाह ताला बस अल्लाह बुतों को शफाअत का इज़्न नहीं देता, लेकिन इंसान कामिल को इज़्न देता है। जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम शफी हैं इंदल्लाह। बस ये जो हम दुआ तवस्सुल पढ़ते हैं ये बेहतरीन अदब सिखाती है, या वजीहन इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह। एक खुदा के यहाँ आबरूमंद, एक खुदा के यहाँ मकाम रखने वाले, हमारी शफाअत भी कर दीजिए अल्लाह के यहाँ। बस या वजीहन इंदल्लाह आप कह सकते हैं, या वजीहन इंदल्लाह यानी या मन अज़्न लहू इंदल्लाह, ए वो जिसको इजाजत है खुदा के यहाँ शफाअत करने की, इश्फा लना इंदल्लाह। यानी अगर आप कुरान करीम को समझते हैं और कुरान करीम को दुआ तवस्सुल से मिलाते हैं तो मामला हल है, मामला हल है। ठीक, बस साबित हुआ कि अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही खालिक है। जनाब ईसा न मुस्तकिल तौर पे खालिक हैं, क्योंकि 3 सूरतें हमने क्या कहीं? नामुमकिन है। 3 सूरतें ये कि गैर खुदा मुस्तकिल तौर पे कोई काम अंजाम नहीं दे सकता। बस जनाब ईसा न मुस्तकिल तौर पे खालिक हैं, न अल्लाह के शरीक हैं, न अल्लाह के मुआविन। ये 3 सूरतें तो हमने नामुमकिन कही ना। ये 3 सूरतें आपने रियाजी की मानद हिफ्ज करनी है कि ये 3 सूरतें अगर इंसान कामिल को दे दी तो हम भी शिरक में गिरफ्तार हो सकते हैं। मुआविन हमारे हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद। अगर कहीं खुदा कह रहा है तो उसका माना ये नहीं लीजिएगा कि खुदा मोहताज हुआ, खुदा को शरीक की जरूरत पड़ी, खुदा को मुआविन की जरूरत पड़ी। नहीं, वो खुदा बताना ये चाहता है कि तुम्हारे लिए वसीला है, ये तुम्हारे लिए वसीला है। बस अगर हम ज़ियारत जामिया कबीरा को पढ़ें और ज़ियारत जामिया कबीरा को हम कहें कि मोहम्मद और आले मोहम्मद, खुदा तुमसे राजी हुआ है कि तुम्हें वो रुकने तौहीद बनाए, तो क्या तर्जुमा करेंगे आप? तुम्हें रुकने तौहीद बनाए, यानी माज़अल्लाह खुदा मोहताज हुआ कि मैं नहीं पहुंचा सकता तौहीद, ये पहुंचा सकते हैं। यहाँ इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जो फरमाते हैं हमारी वजह से खुदा की मारिफत होती है, हमारे जरिए से खुदा की इबादत होती है। क्या मुराद है इससे? मुराद है कि हमारी तौहीद अफ़आली के अहम रुकन मोहम्मद और आले मोहम्मद। अगर इनके बगैर तौहीद हासिल करेंगे तो तौहीद नहीं होगी, शिरक बन जाएगा, मिलावट शुदा तौहीद होगी। बस हमारी तौहीद के अरकान कौन है?
محمد اور آل محمد. بس یہ جو زیارت جامعہ کبیرہ میں کہیں گے کہ محمد اور آل محمد، خدا تم سے راضی ہوا کہ تمہیں توحید کا رکن بنائے، یعنی خدا تم سے راضی ہوا کہ ہماری توحید کا تمہیں رکن بنائے. یہ جملے جب تک نہیں لگائیں گے سامنے والا ممکن ہے کہ غلط سمجھ لے. بس یہ ذہن میں آپ نے رکھنا ہے کہ 3 صورتیں انسان کامل کے لیے بھی سوچنا ناممکن ہے. پہلی صورت کہ مستقل طور پہ انسان کامل خالق نہیں ہو سکتا. اول ہم خالق کی بھی ہم بتاتے ہیں کہ یہ جو خالق کی نسبت دے رہے ہیں یہ مجاز ہے یا حقیقت ہے، یہ ہم بتا رہے ہیں. نہ اللہ کے شریک ہیں، نہ اللہ کا شریک ہے انسان کامل. 2 نہ اللہ کا معاون ہے، بلکہ اللہ کے حکم پر مامور ہے. بس ہم نے زبان کیسی استعمال کرنی ہے. اگر کوئی چیز جناب عیسیٰ کر رہے ہیں تو کس کے حکم پہ مامور ہیں؟ اجازت کس کی طرف سے ملی ہے؟ حکم کس کی طرف سے ملا ہے؟ مامور کس کے حکم پہ؟ اللہ تعالیٰ کے حکم پہ مامور ہیں. بس اللہ نے کہا ہے کہ یہ کام کرو، مراد ہے اللہ کے حکم پہ مامور ہے، یعنی اللہ نے کہا ہے، اللہ راضی ہوا ہے کہ یہ کام کرو. ٹھیک. اب جی اگر آپ غور کریں سورہ مائدہ میں، اگر آپ دیکھیں تو وہاں اگر ہم توحیدی مراحل کو صحیح سمجھتے ہیں تو معاملے واضح ہیں. مجسمہ سازی حرام ہے، مجسمہ بنانا کیا ہے؟ حرام. لیکن جناب عیسیٰ کو حکم دیا گیا کہ مجسمہ بناؤ، مورت بناؤ. کس کی؟ پرندے کی. وہاں وہ حرمت ختم کی اللہ نے حرمت ختم کی. کہا انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر. اگر آپ یہاں غور کریں تو اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر، جو انسان کے لیے ممکن ہے پرندے کی مورت بنانا، وہ حکم دیا. اب جب دیکھیں فتنفخ فیہ، پس تو اس میں پھونک دو، فتکون. اب یہ نہیں کہا کہ اب وہ زندہ ہو گیا، زندگی کی نسبت نہیں دی. بس اس میں روح انفاق کرو، باقی زندگی کون دے رہا ہے؟ فتکون طیرا باذنی، وہ ہو جائے گا پرندہ میرے اذن سے. اگر آپ اس آیت میں غور کریں تو خدا واضح کہہ رہا ہے کہ محیی کون ہے؟ خداوند عالم اللہ تعالیٰ محیی ہے. بس زندہ کرنے کی نسبت خدا اپنی طرف دے رہا ہے. ٹھیک. ایک یہ چیز. اب جی اذن سے مراد کیا ہے؟ اذن سے مراد تفویض نہیں ہے کہ خدا جس طرح معاذ اللہ خدا فارغ ہو گیا بنا کے اب سارے کام کس کے حوالے کر دیے؟ مخلوق کے حوالے کر دیے کہ تفویض مراد لیں. ہاں جو زیارت جامعہ کبیرہ میں تفویض ہے کہ ان کے وسیلے کے بغیر مخلوق خدا تک نہیں پہنچ سکتی، وہ مراد ہے. بس ان کو ہم کیا بنائیں؟ اپنا استاد بنائیں، اپنا معلم بنائیں، اپنا وکیل بنائیں خدا تک پہنچنے کے لیے. ایک یہ چیز. بس اللہ تعالیٰ نے خلقت کو کوئی کام حوالے نہیں کیا، اللہ تعالیٰ ہی چلا رہا ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، خدا کسی کام سے جدا نہیں. خدا کی قیومیت ہر کام کے ساتھ ہے. ہر کام کا سبب حقیقی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ چیز اذن سے مراد ہے کہ سبب حقیقی، اذن سے مراد ہے کہ قوی خالق اللہ تعالیٰ ہے. تم صانع ہو سکتے ہو، خالق نہیں ہو سکتے. خالق ہو سکتے ہو، خالق نہیں ہو سکتے. اب جی یہ جو فتبارک اللہ احسن الخالقین ہم پڑھتے ہیں، اس سے کیا مراد ہوئی؟ کہ خدا احسن الخالقین ہے. اس سے کیا مراد ہے؟ مفسرین 2 مرادیں لیتے ہیں. اول، اب اس میں سے جو زیادہ مشہور نظریہ ہے وہ بھی میں بتا دوں گا تاکہ معاملہ حل ہو. 2 رائے ہیں. اول کہتے ہیں کہ جناب عیسیٰ بھی ایک لحاظ سے خالق ہیں، تبھی خالقین آیا. فتبارک اللہ احسن الخالقین. خالقوں میں سے سب سے احسن خالق کون ہے؟ خداوند. باقی کون سے خالق ہے؟ انسان کامل کون سا خالق ہے؟ حسن خالق. احسن کون ہوا؟ اللہ تعالیٰ. احسن کو افضل و تفضیل لیں. افضل و تفضیل مقابلے کے لیے کہ
فلاں اس سے عالم ہے، فلاں اس عالم سے زیادہ جاننے والا. ٹھیک، بس جناب عیسیٰ خالق ہیں اذن الہی کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کو کسی اذن کی ضرورت نہیں، بس اللہ تعالیٰ احسن خالق ہے، جناب عیسیٰ حسن خالق ہے. ایک یہ دوسری رائے جو مشہور ہے وہ یہ ہے کہ جناب عیسیٰ کی جانب جو خلقت کی نسبت دی گئی ہے وہ مجاز ہے، حقیقت نہیں ہے، وہ مجازی ہے. بس جب مجاز ہے حقیقت نہیں ہے تو احسن بمعنی افعل و تفضیل نہیں ہے، احسن بمعنی افعل تعیین ہے کہ یہی احسن ہے. بس یہ بتانے کے لیے کہ احسن یہی ہے، احسن یہی ہے، بس کوئی حسن نہیں. جس کی طرف بھی انسان کامل کی طرف اگر خلقت کی نسبت دی جا رہی ہے، شفاعت کی نسبت دی جا رہی ہے تو وہ مجاز ہے، حقیقت نہیں ہے. مجاز یہ ہے کہ حقیقی طور پہ اللہ راضی ہے کہ شفاعت کریں تو وہ شفاعت کرتے ہیں. جہاں اللہ راضی نہیں ہے، جہاں بس مال کل للہ الشفاعت جمیعا، کہہ دو کہ ساری کی ساری شفاعت کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. بس جب قرآن نے کہا کہ ساری کی ساری شفاعت خدا کے لیے ہے تو باقی انسان کامل کی طرف جب ہم خلقت کی نسبت دیتے ہیں تو وہ حقیقی نہیں ہے، بلکہ کس کے مرہون منت ہے؟ خدا کے مرہون منت. بس انسان کامل اگر شفیع ہے تو خدا شفیع ہے. کون شفیع ہے؟ اللہ تعالیٰ شفیع ہے. ہم نہیں کہہ سکتے کہ انسان کامل شفیع ہے، انسان کامل خالق ہے، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ یہ مظہر خلقت خدا ہے. یہاں سے مظہریت شروع ہو جاتی، یہاں سے خالقیت شروع نہیں ہوتی کہ ہم کہیں کہ حسن خالق ہیں، بلکہ کہیں گے کہ مظہر خالق. اصلی کام کس نے انجام دیا؟ اذن الہی سے مراد اصلی کام خداوند عالم نے انجام دیا. بس یہ کیا ہوئے؟ مظہر ہوئے. اکثر جو مفسرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ مظہر بہتر ہے بنسبت ہم یہ کہیں کہ حسن خالق، بنسبت اس کے کہ ہم کہیں کہ حسن خالق ہیں. بس بہتر ہے کہ ہم کہیں کہ مظہر خلقت خدا ہیں، مظہر خلقت خدا ہیں. بس غیر خدا کوئی بھی ہے، انسان کامل ہے یا کوئی بت ہے، کوئی بھی حقیقی خالق نہیں، حقیقی خالق نہیں ہے. ہاں جہاں انسان کامل کی طرف نسبت دی جاتی ہے وہاں مظہریت کو بتانے کے لیے، وہاں مظہریت کو بتانے کے لیے، نہ کہ خدا کے مقابلے میں وہ ہیں. خدا کا کوئی مقابلہ نہ وہ کرتے ہیں، نہ کسی کا خدا سے مقابلہ ہو سکتا ہے. بس یہ اہم ترین جملے ہیں. بس آپ نے اب جا کے، ہماری بحث تو ابھی چلنی ہے، ابھی اسماء الحسنی کی بحث چلنی ہے، لیکن آپ اس لحاظ سے جائیں قرآن کریم میں، رازق کی صفت لیں، رازق کی صفت لیں اور دیکھیں کہ اگر کوئی کہ وَبِيُمْنِهِ رُزِقَ الْوَرَى، دعا عدیلہ ہے کہ ان کے وسیلے سے بس دسترخوان ان کا ہے، آ رہا رزق کس کی طرف سے ہے؟ خدا کی طرف سے. خدا کی طرف سے رزق آ رہا ہے. ہاں ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ جس طرح ولایت کو، اطاعت کو واجب خدا نے اپنی ولایت کو قرار دیا، اسی طرح انسان کامل کی ولایت کو بھی واجب قرار دیا. کوئی کمپرومائز نہیں. والدین کی ولایت میں کمپرومائز ہو سکتا ہے، لیکن انسان کامل کی ولایت میں، کیونکہ وہ معصوم ہے، انسان کامل معصوم ہے. آپ دیکھیں کہ انما ولیکم اللہ یا من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ، جو اس رسول کی اطاعت کرے وہ اللہ کی اطاعت کرے. بس یہ ذہن میں رکھیے گا. اس لحاظ سے، ولایت کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ معبود ہے، یہ خالق ہے. وہ معبود ہے اور یہ مخلوق، یہ بندے ہیں. بس یہ ذہن میں رکھیے گا، خدا معبود ہے اور انسان کامل کیا ہے؟ مخلوق ہے. ولایت کو خدا نے جس طرح اپنے لیے واجب کرا دیا، اپنی ولایت کو واجب کرا دیا، اسی طرح انسان کامل کی ولایت کو واجب کرا دیا. خدا نے جس طرح اپنی اطاعت کو واجب کرا دیا، اسی طرح انسان کامل کی کوئی بہانہ قابل قبول نہیں ہوگا. انشاءاللہ ہم بتاتے ہیں آگے والے درس میں. صلی اللہ علیہ محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین.